انشاءاللہ گانڈی شرور کر رہی اگر میں ایک شیر پیش کرا اس طرح محسوس کری ہوں میں مان جاؤں کہ تو واقعی استاد اللہ بندہ ہے یہ فن ہے علم ویت شاعر حضرات ہے بڑی مشرہ کہت رہے کنٹے انہوں نے آکھیا میں جیڑی گل بانا دعا شہر بائے جیڑی ماسٹر آنے تب آزمائی کرنے آ تب آزمائی اس نے کرو تدھر بھی کرو یہ نہیں کہ کلی چھوڑو دیا پتا لگا ہے بھی من پہر پیا کس طرح نہیں کلی چھوڑو تو سب رہ چھوڑو میرے دوستو حمد باری تعالیٰ تو بات چند شیر حضور سرور کائنات نشانے سے تو دائن اقبال مرد گلندر ایک جگہ آکھیا کہ تب آزمائی شیر خانہ نہیں ایسی ہونی جس طرح پیچھے جی ایک پروگرام ہویا صاحب ایک جنان صاحب میں حمد پڑھنا تے نعت پیا پڑھنا میں رہا ایسا پروگرام میں ان کا سمت رہا تھا ایک تو عید آنا میں پڑھنا تے نعت پیا پڑھنا سامائی نہیں کیوں کوئی جنا اور شہر بھی اسے موجود تھے کوئی نہیں بولیا کہ میں کیا بانا تو کیا بانا یا حمد کہی یا نعت کہی تو عید کہی ہنا ہوئے میں جڑی اپنی کلی چھوڑتا ہاں اس سے تو با دینا اپنا شہر کا لکھیا جے کی شہر لکھیا میں ہوں ابھی باہر لگا کہیے ہم دو سنا یا نات کہیے